यूं ही नहीं गिरते फूल जोली में, वक्त की शाख को मेरे दोस्त हिलाना होगा। अपनी ज़िंदगी में सिर्फ 3 असूल बना लो। सबसे पहले बहरे बन जाना, क्योंकि अल्फाज तलवार से भी ज़्यादा घाव रखते हैं। कई बार लोग मंजिलों के करीब पहुंचकर भी पीछे मुड़ जाते हैं, फ़कत लोगों की बातों की वजह से। कहते हैं कि एक मर्तबा चंद मेंढक मिलकर एक जंगल में जाते हैं और रास्ते में 2 एक कुएं के अंदर गिर जाते हैं, जिस कुएं से निकलना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन भी था। लेकिन वो मेंढक निकलने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं और बाहर खड़े मेंढक उन्हें कह रहे थे यहाँ से निकलना नामुमकिन है, वहीं बैठकर अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस लो। लेकिन कहते हैं ना, जो जीत के आदी बन जाते हैं वो अक्सर हार को भी हरा देते हैं। वहाँ एक मेंढक बैठकर अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस लेना शुरू कर देता है। फिर एक मेंढक अपनी कोशिश जारी रखता है और कुछ देर के बाद वहाँ से बाहर निकल आता है। सारे मेंढक खड़े ये मंजर देखते हैं और उसके पास पहुँच जाते हैं और जाके पूछते हैं कि यहाँ से कैसे निकले। और वो फिर पूछते हैं कि यहाँ से कैसे निकले, कि आपने क्या कहा। वो कहता है तो पता चलता है कि वो मेंढक बहरा था, इसलिए निकल आया। जो कि अगर जो सुन लेता कि यहाँ से निकलना नामुमकिन है तो शायद वो भी उसी मेंढक की तरह उसी कुएं में बैठकर अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस लेना शुरू कर देता। ज़िंदगी का पहला सबक कि बहरे बन जाना, और दूसरा सबक अपने रास्ते में आने वाली हर एक चीज़ को बेमकसद नहीं समझना। जो कि कहती हैं एक शख्स सुकरात के पास जाता है और जाके कहता है आप मुझे कामयाबी का एक राज बताएं। सुकरात उसे एक दरिया पर लेकर जाते हैं और जाके कहते हैं इसके अंदर उतरो। वो शख्स उस दरिया के अंदर जाता है और सुकरात भी चले जाते हैं। और इसी तरह सुकरात उस शख्स की गर्दन को पकड़कर पानी के अंदर डाल देते हैं। उस शख्स की सांस लेना चलना बंद हो जाती है। वो कुछ देर के बाद जब गर्दन पानी से बाहर आती है तो वो शख्स एक लंबी सांस लेता है। सुकरात पूछते हैं कि तुमने पानी के अंदर सबसे ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत महसूस की। तो वो शख्स कहता है सिर्फ हवा की, ताकि मैं खुल के सांस ले सकूं। तो सुकरात कहते हैं यही कामयाबी का सबसे बड़ा राज है कि ज़िंदगी में कभी भी किसी भी चीज़ को बेमकसद नहीं समझना। हाँ, एक पानी एक अहमियत रखता है, एक मुश्किल भी अहमियत रखती है। ज़िंदगी में हर एक मुश्किल तुम्हें जब कुछ सिखाती है तो हाँ वो कुछ अहमियत भी रखती है। इंसान ज़िंदगी में सिर्फ उसी चीज़ की कदर करता है जो उसे कुछ सिखा कर जाती है। लेकिन याद रखना कि सीखने से पहले भी हर एक चीज़ को कदर करना सीख लें एक दिन का, क्योंकि जब आँख के अंदर जाता है तो उस वक़्त पता चलता है कि वो कितनी ताकत रखता है। अपनी ज़िंदगी का सिर्फ तीसरा असूल बना लेना कि हर एक मुश्किल को अपनी अपॉर्चुनिटी बना लेना। कहते हैं कि ईगल जब परवाज़ करता है तो ना तो कई बार तूफ़ान आ जाते हैं कि वो तूफ़ानों के आने के इंतज़ार में होता है, क्योंकि जैसे ही तूफ़ान आता है वो तूफ़ान के सामने जाके खड़ा होता है और उस तूफ़ान के पास ऊपर बढ़ने की कोशिशों पर चढ़ने की कोशिश करता है और फिर उन तेज़ हवाओं के ऊपर बैठकर लंबी उड़ान की तरफ बढ़ जाता है। और देखते ही देखते उस तूफ़ान के इस्तेमाल से अपनी उड़ान को और ऊंचा कर लेता है, क्योंकि उसने इस तूफ़ान को देखकर घबराना शुरू नहीं किया बल्कि आगे बढ़ने का अज़म लेना शुरू कर दिया था। खुद को बता दिया था कि हाँ ये तूफ़ान ही मुझे ऊपर उड़ा के लेके जाएंगे, और तूफ़ान ही उसे ऊपर उड़ा के लेकर चला जाता है। ज़िंदगी में हर एक मुश्किल को अपॉर्चुनिटी बना लेना सीख लेना, क्योंकि जब मुश्किलें अपॉर्चुनिटी में बदलना शुरू हो जाती हैं तो फिर मंजिल की तरफ सफ़र आसान हो जाता है। कि तुम दिए बाद मुखालिफ से ना घबराए अकाब, ये तो जलती हैं तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। और कामयाबी का राज मसाल देना बंद कर, खुद एक मसाल बन। मसाल देना और मसाल बनना 2 अलग बातें हैं। मसाल देना आसान है और मसाल बनना मुश्किल। आज बादलों ने फिर साजिश की, जहाँ मेरा घर था वहीं बारिश की। अगर फलक को ज़िद है जहाँ बिजलियाँ गिराने की, तो हमें भी ज़िद है वहीं आशान बनाने की।
اگر یہیں جذبہ رہا تو مشکل کا حل بھی نکلے گا، زمین بنجر ہوئی تو بھی کیا ہوگا، نہ مایوس ہو نہ گھبرا اندھیرے میرے دوست، نہیں راتوں کے دامن سے سنہرا کل بھی نکلے گا۔ ہر کامیاب شخص کے پیچھے ایک تکلیف دہ کہانی ہوتی ہے، ہر تکلیف دہ کہانی کا انجام کامیابی ہوتی ہے۔ اس لیے تکلیف کو برداشت کرنے کی عادت ڈالو اور کامیابی کے لیے تیار ہو جاؤ۔ خود کو سنوارنے اور اپنی زندگی بہتر بنانے میں اس قدر مگن ہو جاؤ کہ دوسروں کے لیے آپ کے پاس تنقید کے لیے وقت ہی نہ ہو۔ اگر تیرنا سیکھنا ہے تو پانی میں اترنا ہی پڑے گا، کنارے پر بیٹھ کے کوئی غوطہ خور نہیں بنتا۔ کہہ دو مشکلوں سے تھوڑے اور مشکل ہو جائیں، کہہ دو چیلنجوں سے تھوڑا اور مشکل ہو جائیں۔ اگر نہ اپنا چاہتے ہو اپنی ہمت تو کہہ دو اس میں سے تھوڑا اور اونچا ہو جائے۔ تمہاری سوچ کا فرق ہے، تمہارے عروج اور زوال کا سب بنتا ہے۔ زندگی کبھی مشکل آئے تو گھبرانا مت، گر کر سنبھلنے والے کو ہی بازیگر کہتے ہیں۔ اتنا کچھ سننے کے بعد بھی اگر خون نہ کھولا تو وہ خون نہیں، پانی ہے۔ جیت اور ہار تمہاری سوچ پر ہے، مان لو تو ہار ہے، اگر پھر ٹھان لو تو جیت ہے۔ بھروسہ اگر خدا پر ہے تو جو تقدیر میں لکھا ہے وہیں پاؤ گے، مگر بھروسہ اگر خود پر ہے تو خدا بھی وہیں لکھے گا جو تم چاہو گے۔ جو اپنے آپ کے کام نہ آئے بیکار وہ جوانی ہے۔ بجھی شمع بھی جل سکتی ہے، طوفانوں سے کتنی بھی مشکل سکتی ہے۔ ہو کر مایوس یوں نہ اپنے ارادے بدل، یہ قسمت ہے کبھی بھی بدل سکتی ہے۔ جو پانی میں نہاتے ہیں وہ کپڑے بدلتے ہیں، جو پسینے میں نہاتے ہیں وہ تقدیر بدلتے ہیں، جو خون میں نہاتے ہیں وہ تاریخ بدلتے ہیں۔ آگے بڑھنا اچھی بات ہے، لیکن انسان کو آگے بڑھنے کے لیے سازش کی نہیں بلکہ کاوش کی ضرورت ہوتی ہے۔ What is the most important skill to become a successful in life؟ یہ سوال جب بھی جس سے بھی پوچھا گیا تو اس نے اپنے انداز سے جواب دیا، کیونکہ ہر انسان کے سوچنے، بولنے، کرنے کا انداز اپنا ہوتا ہے۔ یہ سوال جب بھی کسی کے سامنے رکھا گیا تو اس نے وہیں جواب دیا کہ ڈاکٹر، انجینئرنگ، پائلٹ بن جائے، IT پروفیسر بن جائے، دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہو۔ لیکن جب بھی کوئی یہ سوال مجھ سے پوچھے گا نا تو میں کہوں گا صرف ایک سکل سیکھ لو، بھوکے بن جانا، پیاسے بن جاؤ، پاگل بن جاؤ، ضدی بن جاؤ، تم خود بخود کامیاب بن جاؤ گے۔ کیونکہ جب انسان بھوکا بن جاتا ہے نا تو اسے اپنی منزلوں کے سوا راستے میں بھی چیز نظر نہیں آتی۔ جب انسان پاگل بن جاتا ہے نا تو راستے میں آنے والی آوازیں کہیں گی جا تیرے بس کی بات نہیں، تو اس کام کے لیے نہیں بنا، کیوں اپنا وقت ضائع کر رہے ہو؟ تو وہ پاگل بن کے پھر بھی اپنا کام کرتا رہتا ہے۔ تو پھر انسان ضدی بن جاتا ہے نا تو راستہ روکنے والی ہر ایک چیز خود بخود فنا کر اپنی منزل کی جانب چلا جاتا ہے۔ سر دیٹ سا پاگل پن، سر دیٹ سا بھوک، سر دیٹ سا ضد، یہی وہ سکلز ہوتی ہیں جو انسان اپنے اندر ڈیولپ کر لے تو کامیاب ہو سکتا ہے۔ اور اسی طرح سر زندگی میں یقین ایک بہت بڑی طاقت کا نام ہے، جو اگر کسی انسان کے اندر پیدا ہو جائے نا تو چاہے وہ عام ہی ہو اپنے منزل اور مقصود کو پا لیتا ہے، کیونکہ زمانہ جب اسے ہٹانے کے لیے آتا ہے تو سر اس کو اس کا یقین ڈٹاتا ہے۔ جب انسان ڈٹ کر منزل کی طرف رواں ہوتا ہے نا تو اس وقت اپنی منزل اور مقصد پا سکتا ہے۔ اور یقین کا مطلب یہ نہیں کہ آپ گراؤنڈ ریئلٹی پر فرق ہی نہ کریں، ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائیں، خواب دیکھتے جائیں، لیکن خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے تبودو نہ کریں، سٹرگل نہ کریں، کوشش نہ کریں، انت تک محنت نہ کریں۔ یقین کا مطلب یہ نہیں، یقین کا مطلب ہے کہ آپ کوشش کرنے کے بعد اپنا 100% دینے کے بعد سر اس وقت گہرا لگائیں کہ یہ کام ہو کر رہے گا۔ سر دیٹس اے نیم آف بلیو سسٹم۔ زندگی میں یقین اسی چیز کا نام ہے کہ اونٹ باندھنے کے بعد، اپنی ذات کو پختہ کرنے کے بعد
پھر منزل اور مقصد کی جانب روانہ کرنے کے بعد ہی خود کو تھپکی دینا، جو تم کر رہے ہو یہ ایک دن حقیقت میں بدل جائے گا۔ اڑان بھرنے سے پہلے پھروں کا انتظام کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، اور منزل تک پہنچنے کا نام ہی یقین ہوتا ہے۔ دیٹس اے ٹرو ڈیفینیشن آف بلیو۔ کوشش کے ساتھ یقین کا ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ جیت ہو یا ہار یہ انسان کے اپنے اندر ہوتا ہے۔ اگر مان لو تو ہار، لیکن اگر ٹھان لو تو پھر جیت ہو جاتی ہے۔ ہر بڑے خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے، ہر ناممکن کو ممکن بنانے کے لیے لوگوں نے اسٹرگل کیے، بہت بڑی کوشش کی، گہرا بھی لگائی۔ یقین اپنے رب پر رکھنا، کیونکہ وہ رب تمہیں ہرا کر بھی جتوا دیتا ہے۔